الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله العظيم بكرة وأصيلا السلام عليكم میرے پیارے بھائیو آپ کو بہت بہت عید مبارک ہو آپ کے پاس تو آج عید نہیں ہوئی مگر اس وقت ہمارے پاس آج سعودی عربیہ میں عید ہو گئی ہے اس دفعہ میں نے عید اپنی بیٹی کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ یہیں پہ کی ہے ریاض میں اور ابھی ابھی نماز پڑھ کے واپس آئے ہیں تو اللہ تعالیٰ بس قبول کرے گا جو بھی ہم نے روزے نمازیں رکھی ہیں ہم گناہ گاروں کے گناہ بخش کرے گا اور انشاءاللہ انشاءاللہ میرا یہ ٹور جو میں یہاں آیا ہوں تو انشاءاللہ کامیاب ہو گیا جب سے ہمارے بھائیوں کو پتہ چلا ہے کہ میں یہاں آیا ہوں تو سارے سعودی عربیہ کے مختلف شہروں سے خاص طور پہ دمام سے خوبر سے ریاض سے مدینہ سے اور مکے سے جو بھی ہمارے عرب دوست ہیں بھائی عباسی بھائی ان کی دعوتیں آ رہی ہیں کہ آپ ادھر آ جائیں وہ میں نے ان سے معذرت کی تھی کہ چند دن چھوڑ دیں تاکہ رمضان گزر جائے روزے ختم ہو جائیں تو میں وہاں سے عمرہ کر کے واپس آؤں گا تو اس کے بعد بیٹھ کے یہ سارے پروگرام بنائیں گے میں 7 مئی تک تو یہی ہوں تو انشاءاللہ میں واپس آؤں گا تو ان کے ساتھ بیٹھ کے اچھی اچھی گیدرنگس ہم کریں گے میں خود بھی تو تھوڑا ہر شہر میں کوشش کر رہا ہوں کہ جا کے سب بھائیوں سے ملوں تو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے گا آپ سب کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے خوشیاں دے اور آپ کو عید مبارک ایڈوانس میں مہربانی دوستو السلام علیکم میری طرف سے انجمن اتحاد عباسیوں کے تمام لوگوں کو بہت بہت عید مبارک ہو اور تمام عباسی برادری کو میری طرف سے عید مبارک ہو پورے پاکستان میں بیرون ملک بسنے والے تمام عباسی برادری کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک ہو اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور آپ کے ساتھ ساتھ تمام پاکستانی برادریوں کو اور پاکستانیوں کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک ہو اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے خوش و خرم رکھے بہت شکریہ آپ سب کا بھائی آپ سب کا دوست سردار بابر عباسی انجمن اتحاد عباسیہ جنرل سیکرٹری پاکستان بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ